اور اکثریت نے لکھا ہے کہ فضل بن عباس کی دختر تھی اور علامہ حسین بن عصفور بحرانی انہوں نے اس طرح کی شادی لکھی ہے جو میں تمہیں سنا رہا ہوں فضل بن عباس بن عبد النظر کی دختر تھی کس سے رشتہ مانگ رہے ہیں حسین فضل بن عباس سے دونوں شہنشاہ چلے فضل بن عباس نے آتے ہوئے دیکھا ننگے پاؤں دوڑا ہیں چونٹی کے در پہ دو دو سو رہے ہیں مقصد بھی ہمارا تھا آنا بھی ہمیں پڑا آپ کو فکرہ کہنا ہے خرید ہوگے فضل نے کہا آپ کو میری ضرورت کیا پڑ گئی آپ کی اس کو ضرورت ہے رضوان اللہ علیہ نے لکھے ہیں اگر بہت سونا لگا سر اٹھانا میرے مولا حسن نے کہا یا فضل لقد شارکتنا فی حسن امیر المومنین فلو معصوب العینین نورید ان نتصل حبلک بحبل امیر المومنین فضل تیرے پاس یہ شرف تھا کہ تو ہمارے ساتھ امیر المومنین کے حسن میں شریک تھا کے بدن کو غسل دیا بلو معصوم العینین گو تیری آنکھوں پہ پٹی باندھی تھی ہم نے کیونکہ تیری آنکھیں عین اللہ کے بدن کو بے لباس نہیں دے سکتی ہم دونوں بھائی چاہتے ہیں کہ تیرے شرف کی رسی کو علی کی ولایت کے رسی سے نہ باندھے اور سامنے بھی ہے جو پاس کوئی ایرا گہرا تو نہیں تھا دو امام چل کے جیسے دروازے پہ بیٹھے قریب ہے آپ کی ربابا کس بھائی کے لیے چاہتے ہو جو ہمارے بابا کی شبیہ ہے فضل میں بازی بھائی کو یہ کہا ابھی حاضر کروں یا کوئی دل رکھنا ہے حجت حسن ہے پتہ نہیں حضرت شاہ جی دیکھا چھوٹے کی طرف بھیا کون سا دن تمہارا امتحان ہے اور میں دیکھتا ہوں کم از کم
کم 5000 مجلس تمہارے شہر کی دھرتی پہ پڑتی ہے میں نے کم از کم 5000 اور دیکھتا ہوں ان کا نتیجہ بھی کچھ نکلا ہے بس جا رہی ہیں حال میں میں جب حسن نے کہا نا حسین بھیا کون سا دن کہا آج ہے سات نوے دن 17 کو پتہ نہیں 9 کا عدد کیوں رکھا عباسی شادی کے جمعے پڑھ رہا ہوں میں گویا اس وقت تم سب میری نظر میں باراتی ہو عباس کے یہ تو ہمارے معاشرے کا ڈاکٹر صاحب حصہ ہے نیند نہیں لیتے کبھی مفت کی روٹی کھا کے چلے جاتے ہیں دیتے ہو نا تو اب اس کا نیندرا کیا ہے وہ بھی ہے نا جیب میں جسے نارا نہ لگایا میں سمجھوں گا عباس کا ولیمہ مفت میں کھانا چاہتا ہے Bye.
ہوں ایک تو میں سکینہ سے شرمسار ہوں اور دوسرے تو لاشیں اچھا اٹھا کے تھک گیا ہے مجھے یہیں چھوڑ دا ان لوگوں کے فکروں کا میں دامن میں یہی کہ یہی فکریں پڑھیں علماء مقادر نے لکھا جیسے دن بھر کا تھکا ماندہ مزدور شام کو تھکے قدموں سے گھر لوٹتا ہے I'm a chef.